بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا موسى بن أبي أشد قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة وكان مما يحرك شفتيه فقال ابن عباس فأنا أحركهما لك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما وقال سعيد أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس يحركهما فحرك شفتيه فأنزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه قال جمعه لك صدرك يا جمعه لك صدرك وتقرأه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه قال فاستمع له وأنصت ثم إن علينا بيانه ثم إن علينا أن تقرأه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبرائيل استمع فإذا انطلق جبرائيل عليه الصلاة والسلام قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه إلى آخره. یہ مولانا پانچویں حدیث ہے. کل جو چوتھی حدیث جو گزر گئی وہ ایک لمبی حدیث تھی, سب کچھ اس پہ مباحث ہو گئے, لیکن ترجمۃ الباب کے ساتھ اس کی مطابقت کئی طریقے سے اس چیز کو آپ حضرات نوٹ کر لیں. پہلی بات یہ ہے کہ اس تیسری حدیث میں یہ تھا کہ اول ما بودی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الوحی الرؤیا الصالحۃ فی النوم, تو اول ما بودی بھی سب سے پہلی وحی کا تذکرہ ہے, اور کتاب کے اندر بھی باب ان کے فکانا بد الوحی الی رسول اللہ ترجمۃ الباب ہے. تو اول ما بودی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث ترجمۃ الباب کے ساتھ یہ ہے کہ جڑ جائے گی. دوسری ایک اور مناسبت ہے, وہ یہ ہے کہ آپ حضرات نے یہ دیکھا کہ اس میں جو وحی آ گئی تو وحی میں سب سے پہلی وحی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ الآیۃ الخمسہ, یہ آیت خمسہ یہ نزلت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت پر نازل ہو گئی, یہ فی بدایت الوحی, یہ بدایت وحی میں. تو کیف کان بد الوحی الی رسول اللہ, یہ پانچ آیتیں آپ حضرات نے اقرا بسم ربک الذی پڑھا ہوگا, اگرچہ پٹھان قرآن سے بہت دور ہے لیکن یہ ہے کہ بہرحال قرآن اگر آپ نے دیکھا ہو کبھی, تو یہ پانچ آیتیں یہ بھی نزلت فی بدایت الامر بدایت الوحی بدایت الوحی میں. تو اس بنیاد پر یہ ہے کہ تب بھی اس حدیث کی مناسبت ہوگی. تیسری صورت یہ ہے جب وحی کا سلسلہ بند ہو گیا, تیسری مناسبت عرض کر رہا ہوں, جب وحی کا سلسلہ بند ہو گیا تو وحی کے بند ہونے کے بعد پھر جب فترت الوحی کے 3 سال پورے ہو گئے تو سب سے پہلے نازل ہو گیا یا ایہا المدثر قم فانذر یا ایہا المدثر قم فانذر. تو یہ بھی اسی طریقہ پر یہ ہے کہ کانہا نزلت فی بدایت, یہ اللہ آپ کا بھلا کرے یہ بھی بدایت وحی ہے لیکن فترت الوحی کے بعد سب سے پہلی وحی یہ بھی ہے. اور اس کے علاوہ چوتھی صورت یہ ہے اللہ آپ کا بھلا کرے, یہ غار میں غار حرا کا تذکرہ بھی اس میں ہے, اور ظاہر ہے کہ سب سے پہلی وحی آپ پر یہ ہے کہ غار حرا میں نازل ہو گئی, غار حرا کی یہ ہے کہ قریب, اور اس کا بھی ذکر ہے. تو یہ کئی طرح کے طریقہ سے یہ ہے کہ مناسبت ہے. اس کے بعد آ جاؤں, وبہی قال حد آج کا سبق ہے, وبہی قال حدثنا موسی بن اسماعیل قال اخبرنا ابو عوانہ, موسی بن اسماعیل یہ بالاتفاق سکہ ہے, قال اخبرنا ابو عوانہ, ابو عوانہ یہ ان کی کنیت ہے اور وضاح ان کا نام ہے جو ترمذی میں آپ پڑھ چکے ہیں. روایت یہ حضرات اس سے اسی طرح لیتے ہیں, وضاح الیشکری ان کو کہتے ہیں. قال اخبرنا ابو عوانہ قال حدثنا موسی بن ابی عائشہ, یہ بھی سکہ ہے, قال حدثنا سعید بن جبیر, سعید بن جبیر تابعی ہے مولانا, اور اس کو جہبز العلماء کہتے ہیں کہ علماء کا اصل مرجع اور مضبوط قسم کا یہ کہ علم کا یہ ہے کہ مالک اور علم کا یہ ہے کہ خزانہ. حضرت سعید بن جبیر کو جب یہ تابعی ہے, جب اس کو شہید کیا حجاج بن یوسف بدبخت نے, تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب جملہ ارشاد فرمایا, فرمایا کہ اللہ حجاج بن یوسف کو تباہ کرے کہ سعید بن جبیر کو اس موقع پر ہم سے چھین لیا, امت سے چھین لیا, جبکہ پوری دنیا اس کے علوم کے پیاسے تھے, جبکہ پوری دنیا اس کے علم کے پیاسے تھے, اور اس وقت اس بدبخت نے
ہم سے اس قسم کے بڑے عالم کو یہ لے لی. حضرت سعید ابن جبیر کو جب شہید کیا اس بدبخت نے, امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا اللہ اس کو تباہ کر دے حجاج کو جس نے پوری دنیا پیاسی تھی اس کے علم کے, اور اس نے ہم سے اس عظیم ہستی کو اور اس عظیم عالم کو ہم سے یہ کہ چھین لیا. حضرت ایک دس سعید ابن جبیر مستجاب الدعوات بھی تھے, سمجھ رہی میں, مستجاب الدعوات بھی تھے. ایک دفعہ رات کو تو مرغہ اذان دیتا ہے تو پھر یہ کہ آدمی اٹھتا ہے تہجد پڑھتا ہے. ایک دن حضرت کو سخت نیند آئی ہوئی تھی, رات کو مرغے نے اذان بھی نہیں دی. صبح حضرت نے فرمایا کہ رات کو میری تہجد رہ گئی ہے, مرغہ سو گیا ہے, اللہ اس کی زبان کو بند کر دے. اس کے بعد جا کر کے مرغے کو مار رہے بھگا رہے, مرغے کے منہ سے کچھ آواز ہی نہیں نکلتی. فرمایا اللہ اس کی زبان کو بند کر دے. تو اس کی والدہ نے پھر, حضرت سعید ابن جبیر کی والدہ نے کہا بیٹا اللہ کے لیے, اللہ کے لیے کسی کے خلاف بد دعا نہ کرو, کسی کے خلاف بد دعا نہ کرو. آپ کی بد دعا وہ تیر بہدف, بالکل جیسے کہ تیر نشانے پر لگ جاتی ہے, تو اس طریقے پر آپ کی دعائیں اور آپ کی بد دعا رد نہیں ہوتی. بیٹا احتیاط کرو, احتیاط کرو. اماں جی نے منع کر دیا. حجاج کے بارے میں بھی حضرت ہیں, جب حجاج نے فیصلہ کیا کہ حضرت کو شہید کریں گے حضرت اقدس سعید ابن جبیر کو, تو حضرت ہنسنے لگے, سبحان اللہ, فرمانے لگے کہ اے اللہ یہ ظالم مجھے چھوڑے گا نہیں, ٹھیک ہے, میں آپ کے پاس آنا چاہ رہا ہوں, مجھے اس دنیا میں کرنا کیا ہے, میں آپ کے پاس آنا چاہ رہا ہوں, لیکن اللہ مہربانی کر لینا, میری شہادت کے بعد ایسی بیماری میں اس کو مبتلا کر دینا کہ تیری مخلوق اس سے عبرت حاصل کرے. سبحان اللہ, ایسی بیماری میں مبتلا کر دینا. تو اس زمانے میں اس کو کینسر لگ گیا, گلے کا کینسر, اور یہ آپریشن ماپریشن کا سلسلہ نہیں تھا, تو ایک بڑے موٹے دھاگے پر مرچ لگاتے تھے, کیمیکل لگاتے تھے, اور حکیم لوگ اس کو جو ہے نا وہ اس کے گلے میں پھر لٹکاتے تھے, اندر ڈالتے تھے, تو اس کو ہلاتے تھے وہ مرچ اور وہ کیمیکل, جب کیڑوں کو لگ جاتے, کیڑے آ گئے اس کے گلے میں, تو پھر وہ کیڑے تھوڑے سے آرام کر لیتے, اور پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر وہ کیڑے شروع ہو جاتے, پھر وہ کیڑے شروع ہو جاتے. اللہ نے اس طریقے پر حجاج کو مردار کر دیا. مولانا حدیث سمجھ لینا, قال حدثنا موسى بن ابي اشد قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے, حضرت کا جب وصال ہو گیا, یہ 12 سال کے تھے, 12-13 سال کے, تو چھوٹے صحابی تھے, لیکن حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے ہجرت سے 3 سال پہلے پیدا ہو گئے, سمجھے. حدثنا سعید بن جبیر عن ابن عباس رضی اللہ عنہ فی قولی تعالی, حضرت نے ان کے لیے چونکہ دعا کی تفسیر, اور اللہ علم اب میری کتاب کی یہ ہے کہ اللہ کتاب اللہ کی اس کو سمجھ عطا فرما دے اور اس کو علم عطا فرما دے, تو ابن عباس فرماتے فی تفسیر قولہ تعالی, مضاف محذوف نکالیں گے, فی تفسیر قولہ تعالی, اللہ تعالی کی اس قول کی تفسیر میں, لا تحرک بھی لسانہ کا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے, لا تحرک بقراۃ القرآن لسانہ کا, آپ اس قرآن کے نازل ہوتے وقت بقرات ہی اس کے قرات میں اپنی زبان کو حرکت نہ دے, لتعجل بقرات ہی یا بحصول ہی, آپ اس کے حصول میں جلد بازی کر رہے کہ میں اس کو جلد حاصل کر دوں, اور کہیں مجھ سے چھوٹنے نہ پائے, آپ سے کوئی چھوٹے گا نہیں, ان علینا جمعہ فی صدر کا, اس کو ہم تیرے سینے کے اندر جمع کر دیں گے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قال ابن عباس فرماتے ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعالج من التنزیل شدتا, حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سہ لیتے تھے, برداشت کرتے تھے, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سہ لیتے تھے اور برداشت کرتے تھے, من اجل لاجل التنزیل, یہ من اجل یہ ہے, لاجل التنزیل, قرآن کے نزول کی وجہ سے, شدتا محسوس فرماتے تھے, سہ لیتے تھے, شدتا بڑی مشقت آپ کو ہوتی تھی اس طرح پڑھنے میں, وکانہ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, مما من الذی یحرک شفتیہ, ان لوگوں میں سے جو اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے ہیں, ماں کا ترجمہ میں نے الذی سے کر دیا, وکانہ من الذی یحرک شفتیہ, وکانہ من الذی یحرک شفتیہ, اور الذی جنس ہو گیا, اور آپ ان لوگوں میں سے تھے وہ جو اپنے یہ ہے کہ ہونٹوں کو حرکت دیتے ہیں. ایک دوسرا یہ کہ مما, یہ من داخل ہے ماں پر, اور یہ رب ماں کے معنی, وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور مشہور یہ دوسرا ہے, سمجھے, وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مما یحرک شفتیہ, رب ما یحرک شفتیہ, کثرت سے آپ یہ کہ رب ما یحرک شفتیہ, آپ کثرت سے یہ کہ اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے قرآن پڑھنے میں,
فقال ابن عباس، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فانا احرکہما لک، میں بھی ہونٹوں کو حرکت دیتا ہوں، احرکہما الشفتین، ہونٹوں کو حرکت دیتا ہوں، لک تیرے لیے، اپنے شاگرد کو کہتا ہے، کما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حرکت دیتے ہیں ہونٹوں کو، حضرت سعید ابن جبیر سے فرمائے۔ وقال سعید، حضرت سعید ابن جبیر نے فرمایا اپنے شاگردوں سے، انا احرکہما، میں ہونٹوں کو حرکت دیتا ہوں، حرکت دے کر کے میں تمہیں بتاتا ہوں، کما رأیت ابن عباس، جیسے کہ میں نے ابن عباس کو دیکھا، یحرکہما، وہ اپنے ہونٹوں کو حرکت دے رہا تھا، فحرک شفتیہ، پس سعید ابن جبیر نے بھی اپنے ہونٹوں کو حرکت دے دی، فانزل اللہ تعالیٰ، اب یہ انزل اس کے ساتھ نہیں لگے گا، اب اس کے ساتھ لگے، خیال کر لیں، قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعالج من التنزیل شدتا لأجل التنزیل، آپ سہ لیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی نزول کی وجہ سے، شدتا، بہت بڑی مشقت سہ لیتے تھے، وکان مما یحرک شفتیہ، کثرت سے اپنے اونٹوں کو حرکت دیتے تھے، فانزل اللہ تعالیٰ، اب یہ اس کے ساتھ لگے گا، درمیان میں جملہ معترض ہے، سمجھ رہی ہیں، فانزل اللہ تعالیٰ، اللہ پاک نے یہ آیت اتار دی، لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی، آپ اپنی زبان کو بقرات القرآن، قرآن کی قرات میں، اور وہی کی ہے کہ نزول ہوتے وقت آپ اپنی زبان کو حرکت نہ دیں، لتعجل بھی، کہ آپ یہ کہ لتعجل بقرات ہی یا بحصول ہی، اس کے حصول میں آپ جلد بازی کریں، اس طرح نہ کرو، انا علینا جمع ہو، بے شک اس قرآن کو جمع کرنا تیرے سینے کے اندر، وہ قرآن ہو، اور اس کو پڑھنا اور پڑھوانا، اس کو پڑھنا، جبریل کا پڑھنا، اللہ کا پڑھنا ہے، وہ قرآن ہو، اور اس کو پڑھنا، قال ابن عباس فرماتے ہیں کہ راوی کہتے ہیں کہ جمعہ لک صدر کا، ایک یہ کہ تیرا سینہ اس کو جمع کر دے گا، تیرا سینہ اس کو جمع کرے گا، جمعہ لک صدر کا، ہو گیا مولانا، اور دوسرا عربی نسخوں کے اندر یہ ہے، قال جمعہ، جمعہ ماضی نہیں ہے، جمعہ لک صدر کا، جمعہ اس کو جمع کرنا، جمع القرآن، اضافت المصدر الی المفعول ہے، اضافت المصدر الی المفعول ہوگا، جمعہ قرآن کو جمع کرنا، تیرے لیے صدر کا، اے فی صدر کا، تیرے سینے کے اندر اس کو جمع کرنا، یہ منصوب نزل خافض ہوگا، خیال کر لینا دونوں نسخے ہیں، وَتَقْرَأُوا، اور اس کو پڑھیں گے آپ لوگوں کے سامنے، یا یہ ہے کہ ہم آپ کو یہ کہ پڑھ کر کے سنا دیں گے، فَإِذَا قَرَأْنَاهُ، جب ہم پڑھیں یعنی جبریل پڑھے، فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، جبریل کی یہ کہ قرات کی پیروی کیجیے، قال ابن عباس فرماتے ہیں، فاستمع له، معنی یہ ہے کہ آپ سن لو جب جبریل پڑھ رہا ہے، وانصت، اور خاموش رہو، ثم انا لنا بیانہ، پھر اس قرآن کو نازل کرنے کے بعد، سینے میں جمع کرنے کے بعد، اس کی بیان اور اس کی وضاحت بھی ہمارے ذمے پر ہے، انا لنا بیان، ثم انا لنا، اب فرمایا ثم انا لنا ان تقرأه، کہ آپ اس کو یہ کہ لو آپ اس کو پڑھیں گے، اس کے بعد یہ کہ دوسرا یہ کہ یہ تقرأ تقرأ کے معنی میں کہ آپ اس کو لوگوں کو پڑھائیں گے، فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد ذالک، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت یہ تھی، یہ طریقہ تھا، اذا اتاہ جبرائیل، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جب آتے قرآن پڑھتے تو استماع، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنتے، فاذا انطلق جبرائیل، جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جب چلے جاتے، قرأہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرماتے، کما قرأہ جبرائیل، جیسے کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہ پڑھائے، جس طرح جبریل پڑھتا تھا۔ مولانا میں پہلے سے آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کو تکرار کرنا اور اس کا ورد کرنا اور یہ کہ گردان کرنا، یہ ثواب کی نیت سے ہوتا تھا، باقی یاد کرنے کی نیت سے نہیں ہوتا تھا، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، یاد کرنے کی اس سے نہیں ہوتا تھا، یہ اس کی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے ذمہ داری لی ہے، جیسے وہی نازل ہو گئی، جبریل نے بتا دیا، فوراً ٹیپ ہو گیا، قربان کروں ٹیپ کو محمد کے سینے پر، ٹیپ ریکارڈر کچھ بھی نہیں، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، وہ خود بخود، اس لیے کیا ہے، سنقرئ کا ایسا سبق آپ کو پڑھائیں گے، فلا تنسا الی یوم القیامت، آپ بھولیں گے نہیں، الا ماشاء اللہ، الا ماشاء اللہ، ہاں جو اللہ چاہے، جس کو اللہ نسخ کرے، نسخ والی صورت، ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر، او ننسها کا معنی ننسها، ننسها ایاک، آپ کو وہ بھلا دیں، تو جن کو اللہ منسوخ کرنا چاہتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اللہ پاک محمد رسول اللہ کے سینے سے بھی ان کو یہ کہ منسوخ کر دیتا ہے، باقی یہ کہ جو قرآن باقی ہے، ثم یحکم اللہ آیاتی، جو محکم، وہ تو پھر یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھولتا نہیں، ہاں کبھی نماز کے اندر زحول ہو جاتا ہے، ایک الگ مسئلہ ہے، انما انا بشر انسا کما تنسون، فیضا نسیت فذکرونی، یا جیسے کہ سورہ روم کی تلاوت فرما رہے تھے، تو اس طریقے پر ہوتا ہے کہ آپ کی یہ کہ غلطی ہو گئی، اس پر انشاءاللہ میں الگ عرض کر دوں گا۔ یہ مولانا جو حدیث ہے
حدیث آپ کے سامنے آ گئی کہ حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کے ساتھ پڑھتے تو اپنے مبارک ہونٹوں کو حرکت دیتے، اور پھر ابن عباس نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے جیسے میں نے نبی کو دیکھا. حالانکہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نزول کے وقت ابن عباس تو تھے ہی نہیں، یہ بہت پہلے کا واقعہ ہے. وہی بدایت وہی میں ابن عباس میں نے عرض کیا کہ ہجرت سے 3 سال پہلے پیدا ہو گئے، ہجرت سے 3 سال پہلے. تو ابن عباس نے پھر کیسے نبی کو دیکھا کہ اس وقت آپ اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے جبریل کے ساتھ پڑھتے؟ آپ کو میرا اشکال سمجھ میں آ گیا. اس لیے یہ مرسل الصحابی ہے، درمیان میں کوئی اور واسطہ ہے، کسی اور صحابی نے دیکھا اور ابن عباس نے اس کو حذف کر دیا، یہ مرسل الصحابی ہو گیا. ایک بات یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ ابن عباس ٹھیک ہے ہجرت سے 3 سال پہلے پیدا ہو گئے، جب مدینہ میں آ گئے یہ ابتدائی وحی تھی، لیکن حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب ابن عباس بڑے ہو گئے اور سمجھ کے قابل ہو گئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ابن عباس کو کر کے دکھایا. یہ بھی جیسی روایت میں آتا ہے دوبارہ کر کے دکھایا. تو اس وجہ سے پھر یہ کہ اب ارسال کی ضرورت نہیں ہے، اب ارسال کی ضرورت نہیں ہے. ویسے اس طرح ہوتا ہے روایت کے اندر، انشاءاللہ آپ پڑھیں گے، جیسے کہ ابو ہریرہ کئی مقامات پر وہ فرماتے کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی نے نماز پڑھائی ہمیں. جن دنوں کی بات ابو ہریرہ کرتا ہوں ان دنوں میں ابو ہریرہ مسلمان بھی نہیں تھے، ابو ہریرہ بعد میں 7ویں مسلمان ہو گئے خیبر کے موقع پر. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ بہت سی روایت میں آپ کے سامنے آئیں گے. یہ مراسیل صحابہ ہوتا ہے کہ درمیان میں کوئی اور صحابی ہوتا ہے، کوئی اور بیان کرنے والا، اس کو صحابی حذف کرتا ہے، کہتے صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ ابو ہریرہ اس میں نہیں ہوتا، تو صلی بنا کا معنی ہوتا کہ صلی بھی اصحابنا، صلی بنا کا معنی صلی بھی اصحابنا. ہمارے ساتھیوں کو نماز پڑھائی نبی نے اور ساتھیوں میں سے کسی نے مجھے بتا دیا اس طرح. یہاں بھی مسئلہ یہی ہے کہ ابن عباس کو کسی نے بتایا ہوگا تو پھر تو اس کو حذف کر دیا، وہ مرسل ہے. اور اگر حضرت نے دوسری مرتبہ حضرت نے خود یہ ہے کہ ابن عباس کو بتایا تو پھر ارسال کی کال کرنے کی ضرورت نہیں. ایک بات تو یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ حدیث الحدیث المسلسل بتحریک شفتین، اس حدیث کا نام ہے الحدیث المسلسل بتحریک شفتین. یہ حدیث تسلسل کے ساتھ روایت چلی آ رہی ہے تحریک شفتین کے ساتھ. ہر استاد اپنے شاگرد کو ہونٹ ہلا کر کے بتاتا ہے. نبی نے ابن عباس کو بتایا، ابن عباس نے شاگرد سعید ابن جبیر کو بتایا، سعید ابن جبیر نے اپنے شاگردوں کو بتا دیا. اس قسم کی احادیث ذخیرے احادیث کے اندر آپ کے سامنے آئیں گے، ایسے احادیث آئیں گے آپ کے سامنے ذخیرے احادیث میں. الحدیث المسلسل بتحریک شفتین اور الحدیث المسلسل بالمصافحہ، مصافحہ والا، کہ جی استاد نے جب حدیث بیان کیا تو اپنے شاگرد سے مصافحہ کیا، شاگرد نے اپنے شاگرد سے، اس طریقہ پر یہ یہاں تک کہ آخر تک. الحدیث المسلسل بالمصافحہ اور الحدیث المسلسل بالنحات نحوی، ایک نحوی دوسرے کو محدث بتا رہا ہے وہ نحوی ہے، دوسرے کو بتا رہا ہے وہ بھی نحوی ہے، تیسرے کو بتا رہا ہے وہ بھی نحوی ہے. تو اب یہ سلسلہ ختم ہے تقریباً. اگرچہ بعض حضرات جو ہے نا وہ ظاہر ہے کہ دکان چمکانے کے لیے مشہور ہے، مسلسل فلان، مسلسل بالتمر، مسلسل بالماء، سمجھ رہی ہیں کہ نہیں، مختلف مسلسلات ہیں اس کے لیے لوگ جمع ہوتے ہیں، لیکن یہ سلسلہ اب اس مسلسل کا تسلسل کہیں منقطع ہے، یہ ہے ہی نہیں ہے. اس وجہ سے تقریباً یہ ختم ہے یہ سلسلہ. یہ ہو گیا مولانا. وقال سعید انا احرق كما رايت ابن عباس يحرق فحرك شفته فانزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقل. یہ آیت جو ہے نا یہ اس میں اللہ آپ کو بلا کرے مشکلات میں سے ہیں، مشکلات القرآن میں سے. اس آیت کا ربط ماقبل کے ساتھ، ماقبل کے ساتھ اللہ آپ کو بلا کریے کہ اس کا ربط سورت میں. تو شیعوں نے تو صاف صاف کہہ دیا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، اس لیے اس میں کوئی ربط نہیں ہے. سمجھے اب چالو کر دیا. شیعہ تو کہتے صاف صاف کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے،
اگر اللہ کا کلام ہوتا تو ربط ہوتا. حالانکہ یہ آیت جو ہے نا یہ لا ترتبط بما قبل ہے، ما قبل کے ساتھ اس کا جوڑ کوئی نہیں ہے. اس لیے لو کان هذا القرآن من عند اللہ، اگر یہ قرآن اللہ کا ہوتا لکان فیہ الربط، تو اس میں لکان فیہ ارتباط الآیات بالآیات، پھر ربط ہوتا. لیکن تالیہ باطل فالمقدم مثلہ، اس لیے شیعوں نے اپنا منطق یہی لگا دیا کہ یہ قرآن اللہ کا ہی نہیں. سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ یہ اللہ کا کلام نہیں، یہی وجہ ہے کہ آج تک کوئی ان میں سے مسلم اس کو حفظ کرتا بھی نہیں ہے. حفظ کیوں کرے گا؟ حفظ تو یہ اس قرآن کے کریں گے کہ جو اللہ کا کلام ہے، جس کو علی لا کر کے دے دے گا. اور اس کو تو عثمان نے اور حضرت ابو بکر نے، صحابہ نے ہم تک پہنچایا، اور صحابہ علی اعوذ باللہ مرتد ہیں. تو اس لیے یہ کہتے ہیں قرآن میں عیب تو نکالتے ہیں، لیکن یہ کہ اس کی حفظ کرنے کی ضرورت نہیں. اللہ کے بندو، اتنے بڑے مجتہدین ہیں کائنات کے اندر، ایک بندہ تو ہو نا، سمجھے، ایک بندہ تو ہو. چنانچہ یہ 2000 اللہ آپ کا بھلا کرے، اس میں 6 اور 7 کا جو مقابلہ ہوا، جس میں مجھے بھی بلایا انہوں نے، جو مباحثہ تھا ان کا، تو اس میں ایک جھگڑا یہ ہو گیا شیعہ اور سنی کا، ثقلین پر بحث تھی. یہ لوگ ثقل اکبر قرآن کو کہتے ہیں اور ثقل اصغر پنجدن پاک کو کہتے ہیں. حدیث الثقلین موطأ امام مالک میں، اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ مسلم شریف میں ہے. اس حدیث الثقلین پر بحث تھی، یہ 2 مہینے پہلے اطلاع بھی کر دیتے ہیں کہ اس پر بحث ہوگی. پوری دنیا کے ہر ملک کے بڑے بڑے علماء کو بلاتے ہیں، 1 عالم 2 عالم بلاتے ہیں. تو پاکستان سے مجھے انہوں نے بلایا، تو 2-3 دن کے بحث مباحثہ میں ایک مسئلہ یہ بھی آ گیا کہ ہمارے بلوچ کچھ علماء تھے، وہ جوش میں آ گئے، گالیاں دینے لگے. انہوں نے کہا ہم قرآن کے حافظ ہیں، اور وہاں سے شیعہ کہتے ہیں ہم قرآن کے حافظ، یہ کہتے ہیں ہم قرآن کے حافظ ہو گئے، یہ کہتے ہیں ہم پنجتن پاک کے، علی فاطمہ حسن حسین محمد رسول اللہ اس کے وارث ہم ہیں، اور شیعہ کہتے ہیں ہم اس کے وارث ہیں. سخت. پھر ہمارے بلوچوں کو اللہ جزائے خیر دے، ماشاءاللہ بلوچ کو تو آپ کو پتہ ہے، وہ صرف صغیر صرف کبیر گالیوں میں بڑے ماہر ہیں. تو ایک بلوچ مولوی سخت جوش میں آ گئے، وہ بھی ادھر سے جوش میں آ گئے. تو اللہ پاک نے میرے دل میں یہ بات ڈال دی، میں نے کہا لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. اب آپ کہتے ہیں کہ ہم وارث قرآن کے اور اہل بیت کے، اور ہم کہتے ہیں ہم وارث ہیں، تو اس وراثت میں آپ یہ کرو، قرآن آپ کے جتنے مجتہدین ہیں، آپ مجھ سے پوچھو، کہیں سے پوچھیں، یا میں آپ سے پوچھتا ہوں، پڑھ کر کے سنا کر، خدا کی قسم سب کے سر نیچے ہو گئے. اور جب ثقل اکبر ہمارے سینوں میں بل ہوا، آیات بینات فی صدور الذین اوت العلم، بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوت العلم، اہل علم ہم ہے، یہ جو حال ہے. قرآن جب سینے میں نہیں ہے تو پھر کیسے آپ اس کو عالم کہیں گے؟ تو اب مسئلہ آسان ہو گیا. وہ کہتے ہیں کہ ہم وارث ہیں، ہم کہتے ہیں ہم وارث ہیں، ہم کہتے ہیں وہ وارث ہیں، ہم کہتے ہیں ہم وارث ہیں. میں نے کہا آسان سی بات ہے، ثقل اکبر قرآن جن کے پاس ہوگا، ثقل اصغر ظاہر ہے کہ حسن حسین فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، یہ سارے کے سارے حفاظ قرآن تھے، یہ حافظ قرآن تھے، تو ان کی وراثت تو ہمارے پاس ہے. آپ یہ کہ قرآن پیش کریں، یہ چیز ان کے ہاتھ نہیں ہے. مجھے آپ کو بات سمجھ میں آ گئی، یہ مسئلہ بالکل. بہرحال شیعوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ لوکان القرآن من عند اللہ لکان فیہ ربط، اس میں ربط ہوتا، لیکن تالیہ باطل فالمقدم مثلہ، تو اس لیے اس میں ربط نہیں ہے. انہوں نے یہ کہہ دیا. امام رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ربط تو ایک ذوقی چیز ہے، ربط اور یہ ہے بھی یہی چیز. خیال کر لینا، اللہ موقع آپ کو دے دے، اے غیر پنج پیریو تبلیغی و صفا صاحب والے، سن لو، ربط قرآن، دعوائے قرآن، موضوع قرآن، موضوع سورت، یہ سب استقرائی اور تتبعی چیزیں ہیں. چنانچہ ہمارے ہندوستان اور پاکستان میں جن علماء اور مفسرین نے سورتوں کے دعوی اور سورتوں کا موضوع، سورت کی غرض جو انہوں نے متعین کیا، وہ اور ہے، اور عرب علماء نے کیے وہ اور ہے، اور مفسرین نے کیے اور ہے، بالکل ہزاروں مقام. یہ ایک استقرائی اور تتبعی چیز ہے. پھر ربط، صوفیاء کا ربط بے تکلف بڑا پیارا ربط ہے، عام مفسری کا ربط الگ ہے بالکل. یہ ربط بھی ایک ذوقی چیز ہے، ربط بھی ایک ذوقی چیز ہے، ذوق سے ہو جائے. میں نے 10-15 منٹ میں پورا قرآن کا ربط بیان کیا، جو لوگ بیٹھے ہوئے ان سے پتہ کرو.
114 سورتوں کا ربط اللہ آپ کو بلا کرے، 10 منٹ بھی نہیں لگے، 10-15 منٹ بھی، وہ پورا کا پورا میں نے بیان کر دی، کوئی مشکل نہیں ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ جب آپ چائے پلائیں گے تو میں کر دوں گا، وہ کوئی مشکل نہیں، سمجھے؟ سورتوں کی ابتدائی بھی ربط، سورتوں کے آخر کے بھی ربط، اور سورت کی ابتدا اور انتہا اس کا ربط الگ، یہ کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن یہ ذوقی چیز ہے مولوی صاحب. امام رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ربط اس میں کوئی ضروری نہیں ہے، ذوقی چیز ہے. اور یہ جیسے کہ جہاں ضرورت ہوگی کہیں مسئلہ آ گیا تیمم کا، تیمم کی آیت نازل ہوگی، آگے جا کر کے کوئی اور مسئلہ پیش آ گیا اس کے بارے میں آیت نازل ہوگی، تو اس لیے ربط ضروری نہیں. یہ بے نہیں اس طرح، دیکھو آج ہمارے جو سبق چل رہا ہے، سمجھے؟ اب کیا کر رہے ہیں؟ الٹے ہاتھ سے لکھ رہے ہیں، فضول آدمی. کوشش کرو نا، دائیں ہاتھ سے بھی تو لکھ سکتے ہیں. اب ہمارے اس ٹیپ کے اندر یہ جملے بھی چلا گیا، سبق چل رہا ہے بدول وحی کا، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اب آپ مجھے بتاؤ کہ جو میں نے نعمت اللہ کو ڈانٹا، اس کا ربط کیا ہے ما قبل اور ما بعد کے ساتھ؟ آپ کو مطلب سمجھ میں آیا نہیں ہے؟ اس کا کوئی ربط نہیں ہے نا، ہمارے سبق کے ساتھ کہاں جڑے گا، کس مناسبت سے جڑے گا، کسی طرح جڑتا نہیں. جیسے اس کی نوبت آ گئی میں نے اسے کہہ دیا. تو حضرت امام رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ ربط کوئی ضروری نہیں ہے. یہ اس طریقے پر جب جس مسئلے کی ضرورت، کیا ہے؟ لا یاتون کبھی مثلاً، کیا ہے؟ حمل گو اللہ جینا کے بالحق و احسن تفسیرہ. یہ کوئی بات لے کر کے کوئی مسئلہ آپ سے پوچھیں گے نہیں، ہم اس کا جواب آپ کو دے دیں گے. سائلین نے جو پوچھا اسی طریقے پر دے دیا، تو ربط ضروری نہیں ہے. باقی جو ہمارے حضرات ہیں، نام نہیں لیتا، بعض لوگوں نے جو ربط بیان کیا کہ عجیب عجیب ربط، بہت کوشش کی، لیکن میں بھی غبی ہوں، مجھے بھی نہیں لگتا، جب آپ کو تو اور نہیں لگے گا. اس لیے حضرت اقدس مولانا حسین علی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت پیارا ربط، آسان ربط بیان کیا ہے، وہ سب سے بہترین ربط ہے مولوی صاحب. اور کرے گا، ایحسب الانسان ان نجمع یومہ، بلا بلا منفی کو مثبت بنانے کے لیے آتا ہے، کلام منفی کو. ایحسب الانسان ان نجمع یومہ، جو منکر ہے قیامت ہے حشر و نشر کا اور معاد کا، جو منکر ہے، کیا وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کریں گے؟ بلا بلا نجم اوہا، بلا نجم و العظام، ہم ان کو جمع کریں. قادرین علی ان نسوی بنانا. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ جو پروردگار بکھری ہوئی ذرات ذرات ہڈیوں کو جمع کرے گا اور مولوی منظور کو بنائے گا. مولوی منظور صاحب اس وقت ماشاءاللہ 96-97 کلو پر ہے. جب حضرت اقدس علیہ مال وفی معافی و لہو مالہو، جب حضرت اقدس اس دنیا سے جب چلے داما اسپیٹو ہو، بولو حضرت اقدس داما داما اسپیٹو ہو، حضرت اقدس اس دنیا سے چلا جائے، سمندر میں غرق ہو جائے، مچھلیاں کھائے، یا یہ کہ اللہ آپ کو ملک بھیڑیے کھائے اور زمین میں ذرات اس کے بکھر جائیں، تو یہ 97 کلو کیسے جمع ہوگا؟ سمجھ رہی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ. زمین نے جتنے بھی ذرات کھائے سب کچھ میرے پاس ہے. کیا کیا، کتنا کلو مولی منظور کا تھا، مریدوں کا مال کتنا کھایا تھا اور کتنا وزن تھا. اسی حالت میں جب مرا، جو اس کا وزن تھا، جو چربیاں تھیں، وہ سارا کا سارا جمع ہو جائیں گے. قد علمنا ما تنقص الارض من ابدانهم ومن اجسامهم، زمین جو کچھ بھی کھائے گا کھائے گی، جو کچھ ختم کرے گی سب کو جمع کر. وعندنا کتاب حفیظ. اب ہوڑ تو مسئلہ ہو گیا نا، ایحسب الانسان الن نجمع عظامہ، کیا ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں کریں گے؟ یہی گمان ہے اس کا. بلا نجمع وہا، نجمع العظام جمع کریں گے، اور قادرین علی ان نسوی بنانا. تو اب سمجھو، حضرت جب جبریل پڑھتا ہے آپ اس کے ساتھ نہ پڑھیں، اور آپ یہ نہ سمجھے کہ قرآن آپ سے چھوٹے گئے، نہیں. کوئی آیت، کوئی زیر، کوئی زبر، کوئی شد، کوئی مد، کوئی، ٹھیک ہے آپ حریص ہیں قرآن پر، لیکن آپ فکر نہ کریں،
آپ سے کوئی آیت، کوئی زیر زبر، کوئی لفظ چھوٹے گا نہیں۔ جو خدا ذرات کو جمع کرنے پر قادر ہے، وہی خدا اس قرآن کو تیرے سینے میں جمع کرنے پر قادر ہے۔ بالکل آسان سا ربط ہے۔ جو خدا ذرات کو جمع کرنے پر قادر ہے وہ خدا۔ مولانا حسین علی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت بڑا کام کیا قرآن پہ، سمجھے؟ جب شاگرد یہاں سے گئے علامہ نور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھنے لگے، حضرت شاہ صاحب کو بہت سی جگہوں میں حضرت اقدس حسین علی نے جو توجیہات کی ہے وہ انہوں نے شاہ صاحب کو بتایا کہ ہمارے استاد نے یہ توجیہ کی ہے، یہ کی ہے، یہ کی ہے، تو شاہ صاحب کو بھی اندازہ ہو گیا کہ استاد جیڑا نا منڈیا بڑا تکڑا ہے۔ تو اس لیے شاہ صاحب نے اپنے داماد کو احمد رضا بجنوری رحمۃ اللہ علیہ کو بھیجا، جاؤ اس بندے سے تفسیر پڑھو۔ یہ شاہ صاحب کے جو انوار الباری بخاری کی شرح اس کے داماد نے احمد رضا بجنوری نے جمع کی ہے، اس کی دوسری جلد میں ہے کہ شاہ صاحب نے ہمیں خود بھیجا کہ اس بندے سے جا کر کے قرآن پڑھو۔ سمجھ میں ہے کہ نہیں؟ واقعتاً ان لوگوں نے کمال کی، ایسا بے تکلف قسم کا ایسا ربط انہوں نے بیان کیا ہے کہ اس کے کوئی پاپڑے بیچنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ مسئلہ بالکل آسان ہے، میں نے آپ کو بتا دی۔ یہ اس ربط کو ذرا یاد کر لینا۔ آگے دیکھو، وقال سعید نانا حرم کمار تم عباس رکم فارق شفت ہے فنزل اللہ تعالیٰ۔ اب مسئلہ یہ ہو گیا، میں نے آپ سے عرض کر دیا، یہ آپ نے بہت کم دیکھا ہوگا کہ جملہ معترضہ اللہ کا بھلا کریے کہ کیا ہے، اس پر آ جائے اللہ کا بھلا کریے کہ یہ درمیان میں دیکھیں، قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعالج من التنزیل شدتا وکان مما یحرک شفتیہ فقال ابن عباس فانا احرک ما لک کما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ قال یہ سب جنے دا پترا جملہ معترضہ ہے، فا گیا اس پر جملہ معترضہ، ہاں ملنگو فا گیا۔ اب جملہ معترضہ پر فا کا آنا، واو اعتراضی ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا، فا کا آنا یہ بہت کم ہے، یہ پہلی مرتبہ میرے خیال میں آپ سن رہے ہیں۔ تو اس لیے کہہ دو کہ ناراضگی کی ضرورت نہیں ہے، فا بھی آتا ہے جملہ معترضہ پر۔ وَعَلَمْ فَعِلْمُ الْمَرْءِ يَنْفَعُهُ وَعَلَمْ فَعِلْمُ الْمَرْءِ يَنْفَعُهُ أَنْ سَوْفَ يَأْتِي كُلُّ مَا قُدِّرَا وَعَلَمْ فَعِلْمُ الْمَرْءِ يَنْفَعُهُ وَعَلَمْ فعلم المرء۔ اب علم المرء مبتدا، ينفع پورا جملہ فعل و فاعل مفعول بھی اس کے لیے خبر، یہاں پر فعلم المرء یہ آ گیا، یہ معترضہ ہے۔ علم فعل فاعل اور اس کے مفعول کے درمیان میں یہ جملہ معترضہ آ گیا، فا آ گیا جملہ معترضہ پر۔ مفعول کیا ہے؟ وعلم فعلم المرء ينفع ان سوف یاتی کل ما قدرا، ان سوف یاتی کا معنی انه سوف یاتی کل ما قدرا، قدرا کو پڑھتے قدرا، کس کو سمجھ میں آ گیا؟ اس لیے جنیدہ پتریا درمیان والے فا فا آ گیا ہے، لیکن وہ معترض اصل یہ ہے۔ فرماتے ہیں کہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعالج من التنزیل شدتاً، آپ سہ لیتے تھے لأجل التنزیل قرآن کے نزول کی وجہ سے شدتاً بڑی مشقت، وکان مما یحرک شفتیہ، اور کثرت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہونٹوں کو حرکت دیتے تھے کہ قرآن کو یاد کر دوں۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ یہ حرص تھا۔ آگے فرماتے ہیں فانزل اللہ تعالیٰ، بس اب یہ اس کے ساتھ جڑے گا، درمیان والے سب کے سب جملہ معترض ہے۔ فانزل اللہ تعالیٰ، اللہ نے اس کو آیت نے اتار دی، لا تحرک بقراءتی ہی، لا تحرک بقراءتی ہی لسان کا، اپنی زبان کو، یہ کیا حرکت۔ اب بعض روایت میں زبان، یہ کہ دیکھیے قرآن میں ہے اللہ کا بھلا کرے لسان، اور حدیث میں شفتین، آپ میری بات سمجھیے، قرآن میں کہ زبان کو حرکت نہ دو، حدیث میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہونٹوں کو حرکت دے دو، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ تو حدیثوں میں بھی اسی طرح کہیں لسان کی حرکت کا ذکر ہے، کہیں ہونٹوں کا ذکر ہے۔ قرآن میں بھی ہے کہ لسان کا آ گیا، حدیث کے اندر ہے ہونٹوں کا آ گیا، تو آپ کہتے ہیں کہ لازم ملزوم ہے ایک دوسرے کے ساتھ، زبان حرکت کرتی ہے بولتی ہے تو ہونٹ بھی حرکت کرتے ہیں، تم اس کو بند کرو نا، اب بولو نا، اب بولو نا، ہاں ملنگو۔ تو کہیں ہونٹ اور لسان ایک دوسرے کا ساتھ لازم ملزوم ہے، اس لیے قرآن میں اور حدیث میں کوئی تعارض نہیں۔ مولانا
آگے دیکھو مولانا، اِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ، اس کو جمع کر دینا ہے تیرے سینے کے اندر، اس کو یہ کہ پڑھنا پڑھوانا یہ ہمارا کام ہے۔ قال ابن عباس فرماتے ہیں جَمْعَهُ لَكَ صَدْرُكَ، تیرے سینے نے اس کو جمع کر دیا، سینہ تیرا جامع ہے اور قرآن مجموع ہے، سمجھتا ہے؟ اس لیے ذالک الکتاب کا معنی ہوگا ذالک المجموع، بولو ذالک الکتاب کا معنی ہوگا ذالک المجموع، جمعہ لک صدرک۔ دوسرا آ جاؤ مولانا، عربی نسخوں کے اندر ہے قال جمعہ لک صدرک، جمعہ لک صدرک، اس وقت جمع مصدر کی اضافت مفعول کی طرف ہے، سمجھے؟ قرآن کو جمع کرنا، یعنی اللہ فرماتے کہ ہمارا قرآن کو جمع کرنا، صدرک کا معنی فی صدرک، یہ منصوب بنزل خافض ہوگا اس صورت کے اندر، وتقرؤوا، آپ اس کو پڑھ کر پھر پڑھیں گے، فإذا قرأنا فاتبع قرآنه، قال ابن عباس فرماتے فاستمعوا له، اس کو سن لو، وانصت، اور خاموش رہو۔ یہ بھی اللہ آپ کا بھلا کریے کہ قرأت خلف الامام پر زبردست قسم کی دلیل ہے۔ ثم انا علینا بیانہ، پھر ہمارے ذمہ دار یہ کہ ہم اس کو بیان کر دیں گے۔ مولانا بیان القرآن جو ہے نا، بیان القرآن هو الحدیث، قرآن کا جو بیان ہے سب سے بہترین دلیل یہ ان کے جو منکرین حدیث ہے ان کے خلاف یہ ہے۔ بس آپ ان سے یہ کہہ دیں اللہ نے قرآن کو جمع کیا اور اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے، تو اللہ نے جو بیان کیا وہ کدھر ہے؟ ایک قرآن ہے، ایک بیان القرآن ہے، قرآن کی وضاحت ہے وہ کہاں ہے؟ اس لیے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، سمجھے؟ لِتُبَيِّنَ تفیل ہے، آپ 23 سال اس کو بیان کریں گے، تفیل تکرار پر دلالت کرتا ہے، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، مَا نُزِّلَ بھی 23 سال میں، اور انزل دفعتاً واحدتاً من اللوح المحفوظ الى سماء الدنیا۔ بے ذوق ہو تو بے ذوق کو آدمی کیا کر سکتا، انزلنا الیک الذکر لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ، مَا نُزِّلَ پھر 23 سال والے کو آپ 23 سال میں بیان کر دیں گے بار بار تکرار سے، مرتن بعد مرہ، وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، یہ قیاس ہے، وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ کیا ہے؟ یہ قیاس ہے جی۔ ثُمَّ إِنَّا لَنَا أَن تَقْرَؤُوا، یہ أَن تَقْرَؤُوا دوبارہ کیوں آ گیا؟ پہلے بھی تو آ گیا تھا، تو ایک تو کہتے ہیں کہ کاتب کی غلطی ہے، دوسرا کہتے ہیں کہ نہیں پہلے پڑھنا تھا اب پڑھوانا ہے، آپ أَن تَقْرَؤُوا، اب اس کو تُقْرِئُوا بھی پڑھ۔ ثُمَّ إِنَّا لَنَا أَن تُقْرِئَهُ النَّاسَ، آپ یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کہ لوگوں کو پڑھائیں گے، اور یا اس کو اسی طریقے پر أَن تَقْرَؤُوا لِلنَّاسِ، لوگوں کے سامنے آپ پڑھیں گے، یہ دوسری صورت، تو پہلے خود پڑھنا اور یہ کہ جبریل کے بعد اب لوگوں کو پڑھوانا۔ فقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد ذلك اذا اتاه جبريل، جبريل علیہ السلام جب آتے استمع، آپ سنتے، فإذا انطلق جبريل علیہ السلام قرأ النبي صلی اللہ علیہ وسلم كما قرأ جبريل، اس کے بعد مولانا مسئلہ سمجھو۔ اب اس حدیث کی مناسبت ترجمۃ الباب کے ساتھ کیا ہے؟ تو آپ یہ کہیں کہ ان هذه الشدة قد كانت في بداية الوحي وكان يعالج من التنزيل شدة، آپ سہ لیتے تھے قرآن کے نزول میں شدتاً مشقت، آپ یہ کہتے ہیں ان هذه الشدة قد كانت في بداية الوحي، یہ بدایت وحی کے دنوں میں، باب کیف کان بدل الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لہذا ارتبط الحدیث بترجمۃ الباب، باب کے ساتھ حدیث چمٹ گئی اور اللہ کو مرت جڑ گئی۔ سمجھے مولانا؟ ایک دوسرا مسئلہ آپ نے یہ کہا باب کیف کان بدء الوحی الى رسول اللہ، حضرت اقدس شیخ الہند رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ کیف اظہار عظمت کے لیے، اور حضرت یہ ترجمۃ الباب قائم کر کے اظہار و عظمت الحدیث، عظمت الوحی، وحی کی عظمت کو بیان کر رہے ہیں، تو یہ ہونٹوں کو حرکت دینا اس طرح یہ عظمت وحی کی وجہ سے تھا، سمجھتا ہے؟ یہ ہونٹوں کو حرکت دینا جبریل کے ساتھ پڑھنا کہ عظیم وحی ہے، کوئی زیر زبر چھوٹنے نہ پائے مجھ سے صلی اللہ علیہ وسلم، سمجھتا ہے؟ تو حضرت شیخ کے ہاں چونکہ ترجمۃ الباب کا مقصد جو تھا، نص اور غرض ترجمۃ الباب کا اظہار و عظمت الوحی، عظمت وحی، عظمت وحی اور عصمت وحی، وحی عظیم بھی ہے معصوم محفوظ بھی ہے،
ہونٹوں کو حرکت دینا اس کی عظمت کی وجہ سے کہ عظیم وحی کوئی زیر زبر چھوٹنے نہ پائے، اس لیے آپ پڑھتے تھے، سمجھتا ہے؟ اسی کے قریب قریب آپ کہیں وحی کی حلاوت کی وجہ سے، وحی کی حلاوت اور شیرینی کی وجہ سے ہونٹوں کو حرکت دیتا تھا۔ کیا ہی مزہ ہے مولانا، مزہ آتا ہے نا۔ وَذِكْرُكَ خَيْرٌ مِّن كُلِّ شَرَابِ، وَذِكْرُكَ خَيْرٌ مِّن كُلِّ شَرَابِ، وَكُلُّ شَرَابٍ دُونَهُ كَسَرَابِ۔ سمجھتا ہے؟ جن کو مزہ آتا ہے قرآن میں تو واہ واہ، ان کے ہونٹ تو حرکت کر ہی لیتے ہیں جی، سمجھتا ہے؟ حلاوت کی وجہ سے، حلاوت و تراوت کی وجہ سے۔ یہ مسئلہ ہے مولانا، اور یہ بدایت وحی کے اندر یہ سلسلہ ہوتا تھا۔ وَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرُ۔